बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इदरीस खान। आप मेरा यूट्यूब फेसबुक पेज देख रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बड़े केस की बड़ी समाअत। अदलिया ने आइन चोरों, लुटेरों, करप्ट टोले की बैंड बजा दी। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने बड़े अहम रिमार्क्स दिए हैं, वो मैं आपके सामने रखता हूं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने आज की समाअत में क्या कहा है, वो मैं आपके सामने रखता हूं। केस की समाअत का आगाज हुआ तो पाकिस्तान बार काउंसिल ने जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी और उसके साथ साथ फुल बेंच बनाने की इस्तदा की, जिसको चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी को बेंच से अलग करने और फुल कोर्ट बनाने की इस्तदा मुस्तरद कर दी। उसके साथ साथ चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल का कहना है कि सियासी लोग इंसाफ नहीं, मनपसंद फैसले चाहते हैं। उन्होंने कहा कि सियासी मामलात ने अदालत का माहौल आलूदा कर दिया है। इंतखाबात के मुकदमे में भी कुछ जजेस को निकाल कर फुल कोर्ट बनाने का मुतालबा किया गया था। सुप्रीम कोर्ट के जजेस का फैसला अदालत का फैसला होता है। हर इदारा सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर अमल दरामद का पाबंद है। उसके साथ साथ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का कहना था कि जमहूरियत के साथ आज़ाद अदलिया और वफाक भी आइन के अहम खदोखाल में से हैं। देखना है कि अदलिया का जुज़ तब्दील हो सकता है। अदलिया की आज़ादी के हवाले से यह मुकदमा मुनफरिद नौइयत का है। इसके साथ साथ जो अदालत ने सुप्रीम कोर्ट रूल्स एंड प्रोसीजर बिल पर पार्लियामेंट्री कार्रवाई का रिकॉर्ड तलब कर लिया है। उसके साथ साथ कायमा कमेटी में होने वाली बहस का रिकॉर्ड भी तलब कर लिया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तमाम फरीकैन से तहरीरी जवाब मांग लिया है। उसके साथ साथ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि कानून साजी के इख्तियार से मुताल्लिक वफाकी फहरिस्त की कुछ हदूद व कयूद भी हैं। ये हकीकत तब्दील नहीं हो सकती कि आज़ाद अदलिया आइन का बुनियादी हिस्सा है। इल्ज़ाम है कि मुल्की तारीख में पहली मरतबा आइन के बुनियादी हिस्से की कानून साजी के ज़रिए खिलाफ वर्जी की गई है। तो बड़ा अहम कैसा बड़ी समाअत थी। आज चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने आइन चोरों के लिए लितर तैयार कर लिया है और जो समाअत है वो पीर तक मुलतवी कर दी है। अब पीर तक हमें देखना होगा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान क्या फैसला जारी करती है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से क्या फैसला आता है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पहले ही जो है इस बिल को अबूरी तौर पे इसको रोक रखा हुआ है। अबूरी हुक्म अभी तक जो है फील्ड में मौजूद है, मगर उसको बालाए ताक रखते हुए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसलों को ना मानने की जिद जो है इस हुकूमत ने रखी हुई है। यह हुकूमत अभी भी अपनी अना पे कायम है, अभी भी जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को नीचा दिखाने के लिए तमाम हरबे, तमाम हीले वसीले, बहाने इस्तेमाल कर रही है। अभी जो है अपना तौहीन पार्लियामेंट के हवाले से भी एक बिल बनाने की कोशिशें की जा रही हैं। इस हवाले से भी जो है उसकी कायमा कमेटी बिठा दी गई है और वो बिल बनाएगी कि जी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो पार्लियामेंट की तौहीन नहीं कर सकती। तो बड़ा दिलचस्प मरहले में ये तमाम चीज़ें दाखिल हो चुकी हैं। देखना होगा कि अदालत अब इस हवाले से कहाँ पर जाती है। अदालत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो एक इज़्ज़त है उसको बहाल करवाती है या फिर नहीं। देखना होगा कि एक और टोला जो काजी फाइज ईसा साहब जिसके सरबराह हैं, जिसके निगरान हैं, जिसके गुरु हैं, उनका इस पूरे मामले में क्या किरदार होता है। क्या वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जिस तरह से पामाली हो रही है, जिस तरह से उनके फैसलों को रद्दी की टोकरी में डाला जा रहा है, इसके ऊपर उनका क्या रिएक्शन होता है। और इस पूरे मामले में उनकी बड़ी एक वो बनती है कि वो आगे खुलकर आएँ और अपने चीफ के साथ खड़े हो जाएं, क्योंकि इस वक्त तमाम चोर, तमाम लुटेरे और इन लुटेरों के जो सहूलतकार हैं वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हो गए हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक पेज के ऊपर बैठे हुए हैं। मुतालबा क्या है कि जी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। उसके अलावा उनका इस्तीफ़ा ये है कि जस्टिस एजाजुल एहसन जो काबिल जज हैं, जिन्होंने बड़े फैसले दिए हैं, जिन्होंने चोरों लुटेरों की नींदें हराम करके रखी हुई हैं, कि जी उनको अलग किया जाए, उनको निकाला जाए। जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी को निकाला जाए, क्योंकि उन्होंने नून लीग के ख़िलाफ़ फैसले दिए। उनको इसलिए निकाला जाए
کہ ان کے خلاف جو ہے یہ 2 نمبر ایک آڈیو ویڈیو لے کر آئے. یہ مریم نواز جو جاتی عمرہ کی فیکٹری میں جو آڈیوز ویڈیوز بنتی ہیں اسی کی بنیاد کے اوپر آپ ججز کے خلاف یہ پروپیگنڈے کر رہے ہیں. ججز کے خلاف جو ہے جس طرح کا یہ بھیانک منصوبہ بنا رہے ہیں، یہ آپ سب کے سامنے، آپ سب کو پتہ ہے کہ جس طرح کی چیزیں اور جس طرح کے ہیلے بہانے اس طرف کیے جا رہے ہیں، یہ آپ سب کے سامنے چیزیں ہیں. اس کے اوپر میں اب کیا اور بات کروں، ساری چیزیں آپ کو پتہ ہیں. مگر دیکھنا ہوگا کہ اب سپریم کورٹ آف پاکستان ان تمام چیزوں کے اوپر کیا فیصلہ لیتی ہے، اس کے اوپر کیا اپنے احکامات جاری کرتی ہے. مگر یہ بات تو حقیقت ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلوں کو نہیں مانا جا رہا ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلوں کو اس وقت ردی کی ٹوکری میں ڈالا جا رہا ہے. وکلا سپریم کورٹ آف پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، سپریم کورٹ آف پاکستان کے ساتھ ڈٹے ہوئے ہیں. اور اعتزاز احسن نے آج بھی گفتگو کی، آج بھی انہوں نے بڑے زبردست طریقے سے کہا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلوں کو ماننا ہوگا. سپریم کورٹ آف پاکستان آخری ہے. آج چیف جسٹس آف پاکستان نے بھی کہا کہ تمام ادارے سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کے ماننے کے پابند ہیں. کسی میں اتنی جرت نہیں ہے کہ وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلوں کو انکار کرے. اس وقت تمام قوتیں، وہ قوتیں جو الیکشن سے بھاگ رہی ہیں، وہ قوتیں جو نہیں چاہتی کہ ملک کے اندر استحکام آئے، وہ قوتیں جو نہیں چاہتی ملک کے اندر الیکشن ہو، وہ جو ہے اب سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلوں کو نہیں مان رہی. وہ ابھی جو ہے بہانے ڈھونڈ رہے ہیں. وہ ابھی ان چوروں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، لٹیروں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، اس امپورٹڈ سرکار کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. ورنہ ان میں اتنی جرت، اتنی جو ہے اپنا وہ نہیں ہے کہ یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلوں کو نہ مانے. شہباز شریف کی کیا جرت ہے؟ یہ جو ڈگی میں بیٹھ کے جناب جو ہے گیٹ نمبر 4 میں جاتے تھے، یہ رات کی تاریکی میں برقع پہن کے جاتے تھے. ان میں کوئی جرت نہیں ہے، ان کے اندر کوئی اتنی وہ نہیں ہے. مگر ان کے پیچھے وہ طاقتیں کھڑی ہوئی ہیں، وہ جو سمجھتے ہیں کہ اقتدار ان کا ہے، طاقت ان کی ہے، لاٹھی ان کے پاس ہے، ڈنڈا ان کے پاس ہے. مگر اب مجھے نہیں لگتا کہ ایسا چلے گا. اس ملک کے اندر جو ہے قانون کی حکمرانی قائم ہوگی، آئین کی حکمرانی ہوگی، آئین کا ڈنڈا چلے گا، قانون کا ڈنڈا چلے گا. تو اب دیکھتے ہیں کہ صورتحال کس طرف جاتی ہے. بڑی ایک بھیانک صورتحال ہے ملک کے اندر، بڑی ایک عجیب سی کیفیت ہے ملک کے اندر. تو دیکھتے ہیں کہ صورتحال کس طرف جاتی ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان آئین جیتا ہے یا پھر یہ چور لٹیرے جیتے ہیں. جو بھی صورتحال بنے گی ہم آپ کے سامنے رکھیں گے، جو بھی معاملات بنیں گے آپ کے سامنے رکھیں گے. تو یہ میری تھی اب تک کی ویڈیو. انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ. اس کو چیف جسٹس آف پاکستان نے جسٹس مظاہر علی نقوی کو بینچ سے الگ کرنے اور فل کورٹ بنانے کی استدعا مسترد کر دی. اس کے ساتھ ساتھ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کا کہنا ہے کہ سیاسی لوگ انصاف نہیں، من پسند فیصلے چاہتے ہیں. انہوں نے کہا کہ سیاسی معاملات نے عدالت کا ماحول آلودہ کر دیا ہے. انتخابات کے مقدمے میں بھی کچھ ججز کو نکال کر فل کورٹ بنانے کا مطالبہ کیا گیا تھا. سپریم کورٹ کے ججز کا فیصلہ عدالت کا فیصلہ ہوتا ہے. ہر ادارہ سپریم کورٹ کے احکامات پر عمل درآمد کا پابند ہے. اس کے ساتھ ساتھ چیف جسٹس آف پاکستان کا کہنا تھا کہ جمہوریت کے ساتھ آزاد عدلیہ اور وفاق بھی آئین کے اہم خد و خال میں سے ہیں. دیکھنا ہے کہ عدلیہ کا جز تبدیل ہو سکتا ہے. عدلیہ کی آزادی کے حوالے سے یہ مقدمہ منفرد نوعیت کا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو عدالت نے سپریم کورٹ رولز اینڈ پروسیجر بل پر پارلیمانی کارروائی کا ریکارڈ طلب کر لیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ قائمہ کمیٹی میں ہونے والی بحث کا ریکارڈ بھی طلب کر لیا ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان نے تمام فریقین سے تحریری جواب مانگ لیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ قانون سازی کے اختیار سے متعلق وفاقی فہرست کی کچھ حدود و قیود بھی ہیں. یہ حقیقت تبدیل نہیں ہو سکتی کہ آزاد عدلیہ آئین کا بنیادی حصہ ہے. الزام ہے کہ ملکی تاریخ میں پہلی مرتبہ آئین کے بنیادی
حصے کی قانون سازی کے ذریعے خلاف ورزی کی گئی ہے۔ تو بڑا اہم قصہ، بڑی سماعت تھی آج ہی جو سا پاکستان نے آئین چوروں کے لیے لتر تیار کر لیا ہے اور جو سماعت ہے وہ پیر تک ملتوی کر دی ہے۔ اب پیر تک ہمیں دیکھنا ہوگا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کیا فیصلہ جاری کرتی ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان سے کیا فیصلہ آتا ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان پہلے ہی جو ہے اس بل کو عبوری طور پہ اس کو روک رکھا ہوا ہے۔